السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ عز و جل کا بے پناہ شکر ہے کہ مولا تعالیٰ نے ہمیں ماہ رمضان کا تیسرا عشرہ نصیب فرمایا، اور آج تیسرے عشرے کی پہلی شب ہے اور پہلی تاخرات بھی ہے، تو لیلۃ القدر میں اس دعا کثرت سے مانگنے کا حکم دیا گیا ہے، اور وہ دعا یہ ہے: اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اور حدیث شریف کا لفظ یہ ہے: اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم.